روشن کر دیتا हूँ। PIA के बारे में एक फ्रेमवर्क बनाया गया था जो कि निगरान सेटअप में बना था। सो मेरे हलफ उठाने से पहले बतौर वज़ीर ये 6 महीने पहले से शुरू हो चुका। इसका एक फ्रेमवर्क बन चुका था। उसमें जो PIA है उसका खसारा 830 अरब रुपए था और PIA के खसारे में से 600 के करीब जो है वो एक कंपनी बनाई गई, होल्डको जिसका नाम है, उसमें 600, 620, 30 के करीब जो खसारा है उसको पार कर दिया गया। और जो एसेट्स थे, मेन एसेट्स जो कि रोज़वेट होटल है या हमारे मुख्तलिफ और होटल्स हैं या प्रॉपर्टीज़ हैं, वो सारी की सारी भी होल्डको में पार्क कर दी गई। और जो PIA है उसके अंदर जो इसका ऑपरेशनल है सेटअप, जिसमें जहाज़ हैं और बाकी चीज़ें हैं, वो जो है वो PIA में रखी गई। और उसके साथ साथ तकरीबन 200 अरब रुपए का जो नुकसान है वो इसके अंदर पाक किया गया। अब ये सारी वो चीज़ें हैं जो मेरे आने से पहले हो चुकी थी, 6 महीने पहले हो चुकी थी। इसके मुताबिक सारा प्रोसेस चल चुका था और इस प्रोसेस के अंदर मैं कोई आके उस चीज़ में तब्दीली नहीं कर सकता था जो प्रोसेस ऑलरेडी चल चुका था। इसका मतलब है कि मेरे पास जो फ्रेमवर्क है ऑफ प्राइवेटाइजेशन उसमें तब्दीली करने का कोई इख्तियार नहीं था। फ्रेमवर्क, हाँ, आज अगर मैं कोई चीज़ नहीं स्टार्ट करता हूँ, कोई और प्रोसेस करता हूँ, ZTBL है मेरे पास या मेरे पास यूटिलिटी स्टोर्स हैं या कोई और चीज़ है, तो उसका फ्रेमवर्क मैं आज बना सकता हूँ कि ये किस तरीके से दी जाएंगी। लेकिन इस वक्त PIA के पास जो फ्रेमवर्क था वो बन चुका था। 600 अरब रुपया जो है वो इसमें होल्डको में पार्क किया जा चुका था, 200 अरब जो है वो PIA में पार्क किया जा चुका था और उसी के साथ जो है उसको प्राइवेटाइज करने का सिलसिला भी चल चुका था। मेरे पास जो प्रोसेस हुआ उसमें एक हमारे पास प्राइवेटाइजेशन का तरीक़ाकार है, प्राइवेटाइजेशन का कमीशन का एक तरीक़ाकार है, उसके तहत ही मैं प्राइवेटाइज कोई चीज़ कर सकता हूँ। मेरे कुछ दोस्तों ने, मैं सुनता रहा 2 दिन प्रोग्राम, कुछ दोस्तों ने कहा कि जनाब वो अपना कारोबार बहुत अच्छा चलाते हैं, ये नहीं उनसे चल रहा। पहली बात तो ये PIA चलाना मेरे ज़िम्मे नहीं लगाया गया। मैं ये बात सारे दोस्तों को क्लियर करना चाहता हूँ। मेरे ज़िम्मे PIA को ठीक करना नहीं है। मेरे ज़िम्मे जो PIA जिस तरीके की है, जिस हालत में है, सिर्फ बेचने की जिम्मेदारी है। PIA ठीक करने की जिम्मेदारी मेरी नहीं है और ना ही PIA के ठीक करने के लिए मेरा कोई किरदार है इसमें। मुझे तो एक बहुत सारे महकमे दिए गए कि ये हुकूमतों से नहीं चल सके, ये प्राइवेटाइज करने हैं, क्योंकि इनका खसारा जो है वो हमारी गरीब आवाम नहीं उठा सकती, इसलिए हम उनको बेच रहे हैं। तो मैं सारे दोस्तों को कहना चाहता हूँ, मेरे बारे में जो बैठ के करें ज़रूर करें, बिस्मिल्लाह। मैंने कभी किसी के खिलाफ कभी कोई बात नहीं की, मैं आइंदा भी नहीं करूँगा। लेकिन क्या ये PIA का खसारा मेरा कायम करदा? ये मैंने मार्च से PIA का ये हाल कर दिया है। ये जो PIA के साथ हुआ है इसमें कोई मेरा भी किरदार है किसी वक्त? तो इसलिए बराए मेहरबानी सारे अपने अपने गिरेबानों में झांकें और अपना अपना हिस्सा तलाश करें कि PIA का बेड़ा गर्क करने में किस किस ने कितना कितना किरदार अदा किया। बराए मेहरबानी मुझे मत बताएं कि मुझे को काम करना आता है या नहीं, मुझे इन सब से बेहतर काम करना आता है, अभी बताऊंगा क्या किया है। लेकिन PIA ठीक करने की जिम्मेदारी मेरे पे नहीं डाली गई। मैं सारी कौम को बताना चाहता हूं, अगर मेरे ऊपर डाली जाएगी तो फिर मेरा एहतसाब आप जरूर करें। मेरे पास तो बेचने की जिम्मेदारी है और बेचना और खरीदना ये दोनों अलग अलग बातें हैं। बेचने के लिए मैं बेचने में अगर मेरी कोई कोताही है तो मैं जरूर उठाऊंगा, अपने जिम्मे उठाऊंगा, लेकिन मैं खरीदार नहीं हूं, मैं तो बेचने वाला हूं। खरीदार तो आगे से आने हैं और मेरे पास क्या कोई डेविएशन का इख्तियार है? जो कानून मुझे दिया गया है प्राइवेटाइजेशन का, क्या मैं उससे हट सकता हूं? क्या मैं उसमें कोई तब्दीली ला सकता हूं? एक प्रोसेस है जिसको बता दिया गया कि आप इससे नहीं हट सकते और उसके अंदर मैं क्या कर सकता था। बहुत सारे हमारे दोस्तों ने इस पे बैठ के बहुत सारे प्रोग्राम किए, दो दिन अच्छा प्रोग्राम चलते रहे। तो मैंने भी सोचा कि चलो इनको भी मौका मिला, एक दफ़ा अच्छी तरह कर लें, ठीक है। लेकिन बात ये है, अच्छा मुझे वो भी समझा रहे हैं प्राइवेटाइजेशन के जो मेरे से पहले वजीर रह चुके हैं, प्राइवेटाइजेशन के वजीर रह चुके हैं, वो भी मुझे मशवरे दे रहे हैं। और मेरे भाई, ये मेरे मशवरे की मुझे देने की क्या जरूरत है? जब खुद वजीर थे ये उसी वक्त ही कर लेना था। वो इंतजार में बैठे हुए थे मशवरा लेके।
اب میں آج تو خود کچھ کروں نا، اور میں آج نہ سے 3 سال بعد، 5 سال بعد، 2 سال بعد کسی اور وزیر کو مشورہ دے رہا ہوں کہ تم نے پرائیویٹائزیشن کیسے چلانی. تو بھائی اگر مجھے جو مشورہ دے رہے ہو تو اپنا دور تھا اسی میں کر لینا. عجیب عجیب دور ہے. جو خود پرائیویٹائزیشن کے وزیر رہے ہیں وہ بھی مجھے مشورے دے رہے ہیں آج، اور ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں علیم خان نے اپنی ذمہ داری ایسے طریقے سے نہیں نبھائی. تو میرے تک ذمہ داری آئی کیوں؟ اگر آپ نے جو نبھائیاں ہوتی تو میں 2024 میں کیوں ذمہ داری نبھا رہا ہوتا؟ یہ پی آئی اے کوئی آج تھوڑی نجکاری میں آئی ہے. تو بھائی 25 وزیر رہے ہیں میرے سے پہلے، 25 1990 سے. میں نے سب کی تصویریں لگائی ہیں، ایک دفتر اپنا بنایا ہے اپنے پیسوں سے، اس میں ان سب کی تصویریں لگائی ہوئی ہیں. اس کی تصویریں آج آپ کو بھی دوں گا. وہ سارے کے سارے 25 کے 25 وزراء کی تصویریں جو میرے سے پہلے رہے ہیں. مجھے تو آج پتہ لگا کہ اس میں کون کون سے وزراء رہے ہیں. اور پھر اس کے بعد وہ مجھے ٹی وی پروگرام میں بیٹھ کے، میں ان اینکر سے بھی پوچھنا چاہتا ہوں، بھائی آپ ان سے پوچھیں کہ علیم خان کو تو کام کرنا نہیں آتا، پر آپ تو اس کے وزیر رہے ہیں، تو آپ ہی کر لیتے ہیں اس کو ٹھیک. آج علیم خان کو دینے کی کیا ضرورت تھی 2024 میں؟ تو میں کسی پہ الزام لگائے بغیر یہ کہنا چاہتا ہوں، یہ ہمارا قومی ایسٹ ہے، میں اس کو اونے پونے نہیں بیچ سکتا. اور مجھے کاروبار مت سکھائیں، مجھے کاروبار آتا ہے کرنا. یہ میرا ذاتی کاروبار نہیں ہے، یہ میرے پاس قوم کا ثاثہ ہے، یہ ایسٹ ہے اس قوم کا. میں اپنی کوئی چیز مفت بھی بیچ سکتا ہوں، پر میں حکومت پاکستان کا نمائندہ ہوتے ہوئے کوئی چیز مفت نہیں بیچ سکتا میرے بھائی. میں اپنی چیز اپنے قانون سے نہیں ڈیویٹ کر سکتا، اور وہ قانون لکھا ہوا ہے میرے پاس. اس کے اندر جو لائن لکھی گئی ہے میں اس سے نہیں ہٹ سکتا. ہاں اگر آپ کہیں وہ قانون تبدیل کرنا ہے تو ضرور کر لیتے ہیں. آپ یہ اختیارات صرف ایک وزیر کو دے دیں کہ بھائی جو تمہیں ملک کے حالات میں بہتر لگے تم اس حساب سے بھیج دینا، تو ٹھیک ہے، بسم اللہ. ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ نے مجھے جو اختیار دیا ہے، جو قانون کے تحت مجھے آپ نے پابند کیا، میں اس کے اندر ہوں اور میں اسی میں رہوں گا. ہاں اس میں جتنی محنت کر سکتا ہوں میں نے ضرور کی ہے. اس کے اندر کیا کوئی کمی میری طرف سے رہ گئی ہے، میں آپ کو بالکل جواب دے ہوں، پوری قوم کو جواب دے ہوں. میری طرف سے اس میں کوئی کمی نہیں ہے. پھر کہا گیا کہ جی وہ تو اس دن تھے ہی نہیں جس دن بولی ہو رہی تھی. بھائی بولی میں ایک ہی شخص رہ گیا تھا، اور میں اس دن کوئی چھٹیاں بنانے محمد نہیں بیٹھا ہوا تھا. میں سعودی وزیر سے انویسٹمنٹ سے ملنے کے لیے پاکستان کے لیے ریاض میں بیٹھا ہوا تھا، ان سے مذاکرات کر رہا تھا، اور آپ سب کے سامنے ہے. ٹھیک ہے، تو میرے پاس کوئی ذمہ داری ہے تو مجھے اس کا احساس ہے. میں نے صرف تصویر کھنچوانے کے لیے یا ایک بولی جو دے رہا تھا اس کے ساتھ کوئی ہینڈ شیک کرنے کے لیے تو نہیں وہاں بیٹھنا تھا. اس سے پہلے 2 اجلاس ہوئے اس دن. ایک ہمارا پرائیویٹائزیشن کمیشن کا اجلاس ہوا، میں اس کی بھی صدارت کی ہے، اور اس کے بعد ہماری CCOP کی میٹنگ ہوئی ہے جس کی صدارت جو ہے وہ اسحاق ڈار صاحب کرتے ہیں، میں اس میں بھی شامل تھا. تو میری طرف سے کسی چیز میں، کسی پروسیس میں، اس کے پروسیس کے پورے اڈاپٹ کرنے میں کوئی کمی، کوئی پارٹیسپیشن کی کمی نہیں تھی. ٹھیک ہے، اب اگلی بات آ جائیں. PIA کے لیے آئندہ کا پلان کیا ہے؟ ہمیں KP حکومت سے کہا گیا کہ جناب ہم خریدنا چاہتے ہیں. ہمیں پنجاب حکومت کی طرف سے کہا نہیں گیا، پر کل میں نے میاں صاحب کی وہ سنی جو تھی ہے، تو یہ بہت اچھی بات ہے. اگر KP حکومت، پنجاب حکومت، سندھ حکومت، بلوچستان حکومت مل کے لینا چاہتی ہے تو ہمیں کیا اعتراض ہے؟ ہم تو بہت خوش ہیں کہ اگر آپ سب لے لیں اور اس پہ ایک پروفیشنل مینجمنٹ لے کے آئیں، اس کا CEO باہر سے لے کے آئیں اور ایک پروفیشنل لے کے آئیں، اور ہم سارے اس ملک کے اندر بیٹھ کے، اب یہ پاکستان کی ایئر لائن ہے، یہ نہ پنجاب کی ایئر لائن ہے، نہ KP کی ایئر لائن ہے، نہ سندھ کی ایئر لائن ہے، نہ بلوچستان کی ایئر لائن، یہ پاکستان کی ایئر لائن ہے. ہم سب اپنا اپنا حصہ ڈال دیں، پنجاب حکومت بھی اپنا حصہ ڈال دیں، KP حکومت بھی ڈال دے، بلوچستان حکومت بھی ڈال دے، اور سندھ حکومت بھی ڈال دے، اور کہ ٹھیک ہے. اور میں اس لیے نہیں کہہ رہا کہ آپ یہ اس کے نقصان میں حصہ ڈال دیں، اس سے پیسے بنائے جا سکتے ہیں. مجھے ایک یہ بھی دکھایا گیا کل کسی پروگرام میں دیکھ رہا تھا کہ جی علیم خان نے کہا تھا اس سے پیسے بنائے جا سکتے. میں آج بھی کہتا ہوں پیسے بنائے جا سکتے ہیں. میں آج بھی کہتا ہوں کہ اس پہ PIA جو ہے یہ ایک بہت بڑا ایسٹ ہے اگر اس کو صحیح مینج کیا جائے، اگر اس کو صحیح طریقے سے چلایا جائے. 24 کروڑ لوگوں کے پاس ایک ایئر لائن ہے، دنیا کی 5ویں بڑی ہم جو ہے وہ قوم ہے، اور ان کے پاس سب سے آسان روٹس کیا ہیں؟
آپ نے لندن جانا ہو, آپ نے یورپ جانا ہو, آپ نے امریکہ جانا ہو, اگر PIA جو جا سکتی ہو تو ہم جو باقی دوسری ایئر لائنس پہ بیٹھ کے جاتے ہیں درمیان میں مختلف جگہوں پہ دنیا کے ملکوں میں رکتے ہوئے, کیوں کوئی پاکستانی جائے گا؟ اس نے نیو یارک جانے کے لیے 14 گھنٹے میں کیوں نہیں جائے گا؟ اپنے آپ کو 20 گھنٹے میں یا 25 گھنٹے میں کیوں لے کے جائے گا؟ ہمارے پاس وہ سروس نہیں ہے. جس زمانے میں ہمارے پاس سروس تھی, جب میں UK جاتا تھا اسی میں جاتا تھا, آئیڈیل ٹائم ہے صبح 9 بجے, 10 بجے, 11 بجے ہمارا جہاز چلتا ہے, وہاں پہ دوپہر کو 2 بجے, 3 بجے, 4 بجے پہنچا دیتا. آئیڈیل. کسی کے پاس ایسے ٹائمنگ نہیں ہے جو آپ کے PIA کے پاس ہے. لیکن آپ جو PIA کے ساتھ ہوا ہے, اور افسوس مجھے اس بات کا ہے کہ جنہوں نے کیا وہی بیٹھ کے مجھے سکھا رہے ہیں آپ سے صحیح نہیں بک رہی. واہ جی واہ, کمال کیا تم نے, حالت کیا کی ہے PIA کی, میرے سے صحیح نہیں بک رہی. اور جو سارے اس میں حصے دار ہیں, ایک دن میں نے قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کے یہ کہا تھا کہ آپ میرے سے سوال کرتے ہیں ادھر سے شروع کریں اور سارا گول چکر کر کے ساری اینڈ تک کر دیں. کون سی ایسی پارٹی ہے جو اس حکومت میں شامل نہیں رہی جس نے PIA کو ڈبویا ہو؟ کون سی ایک پارٹی بتا دیں, کوئی اپوزیشن کی, کوئی حکومت کی, کوئی اندر باہر, کوئی پارٹی بتا دیں جو اس حکومت کا حصہ نہیں رہی جس نے یہ PIA کا حال کیا. ہاں, اپنے اپنے دور میں اپنا اپنا حصہ ڈالا, کسی نے زیادہ ڈال دیا, کسی نے کم ڈال دیا, اور ہمیں سمجھا رہے ہیں. کیا میرے میں کیپیسٹی نہیں؟ میں ابھی آپ کو بتا دیتا ہوں. میرے پاس کمیونیکیشن ہے, NHA ہے, یہ ہے جی فگرز. ایک سال کے اندر NHA 50 ارب روپیہ ایکسٹرا پروفٹ دینے لگی ہے. 50 ارب روپیہ. کبھی آج تک پاکستان کی ہسٹری میں کسی ایک محکمے نے ایک سال میں 50 ارب روپے کی زائد آمدنی نہیں کی. میں زائد آمدنی بتا رہا ہوں. ٹوٹل ریونیو جو ہے وہ NHA کا اس سال انشاءاللہ تعالی 110 ارب جائے گا. 64 بلین سے 110 بلین پہ جا رہا ہے. یہ ہے جی اس کے فگرز. ابھی میں آپ سب کو کاپیاں دوں گا. 50 ارب روپیہ میں نے ریز کیا ہے. کتنا کو شور مچایا میں نے اس کے پیچھے, کتنی پریس کانفرنسیں کی ہیں, کتنی میں نے ٹاکس کی ہیں, کتنے اس کے اوپر اداریے لکھوائے ہیں, کتنا میڈیا کمپین کروائی ہے. میرا تو اپنا چینل ہے, کوئی ایک پروگرام بھی آیا اس کے اوپر؟ آپ بتائیں. میں نے 50 ارب روپے, یہاں پہ اگر 50 کروڑ روپیہ کیا کسی نے کیا ہوتا تو میرے خیال میں ابھی تک 6 دفعہ چھلانگے مار چکا ہوتا. میں نے تو کسی کو بتایا بھی نہیں کہ بھائی میں 50 ارب روپے ایکسٹرا لے کے دے رہا ہوں اس دفعہ. اور اس کو کس طرح کیا؟ مینجمنٹ. ہم ایکسل لوڈ ختم کر رہے ہیں. میں کسی ایک بھی ٹرک کو نہیں جانے دوں گا جس کے اوپر ایکسٹرا لوڈ ہوگا, اپنی نہ موٹر وے کے اوپر اور نہ ہی اپنی کسی نیشنل ہائی وے کے اوپر. یہ ہماری روڈز کو تباہ کر رہے ہیں. جس کے اوپر 20 ٹن لگایا جا سکتا ہے اس کے اوپر 60 ٹن ڈال کے لے کے جا رہے ہیں. اور مجھے جب محکمے نے پہلی پریزنٹیشن دی انہوں نے کہا جی ہم ان سے 9 ارب روپیہ وصول کرتے ہیں. میں نے کہا میں زیرو کروں گا اس آمدنی کو, کیونکہ اس کا مطلب ہے کہ آپ نے 90 ارب روپیہ کسی کو چھوڑ دیا اور 9 ارب روپیہ وصول کر لیا. وہ ٹرک بھر بھر کے لے کے جا رہے ہیں, آپ کی سڑک کا بیڑا غرق کر رہے ہیں, آپ کی سڑک بیٹھ رہی ہے اور آپ ان سے 9 ارب وصول کر کے بہت خوش ہیں. اس کو زیرو کریں گے. ایک بھی ٹرک نہیں جانے دوں گا کسی سڑک پہ. جس کا 20 ہے ارب, جس کا 20 ٹن ہے وہ 20 ٹن ہی لے کے جائے گا, 21 ٹن میں نہیں ڈالنے دوں گا. یہ کون سا طریقہ کار ہے کہ آپ مجھے کاروبار سمجھا رہے ہیں؟ کہتے ہیں اپنے کاروبار آتا ہے کرنا, اس کو یہ کاروبار نہیں آتا. مجھے جو کاروبار آتا ہے وہ تم میں سے کسی کو بھی نہیں آتا. کوئی 50 ارب روپے کا فائدہ دینے والی مجھے ایک وزارت بتا دیں. یہ سارے جتنے بیٹھ کے کرٹیسائز کر رہے ہیں ان سے پوچھیں, آپ سارے وزیر رہے ہیں, بتائیں کون سے محکمے میں آپ نے کتنا ریونیو جنریٹ کیا اس نے ایک سال کے اندر. ابھی مجھے 7واں مہینہ ہے. یہ ہے فگرز. آپ نے 64 بلین کیا تھا پچھلے 77 سالوں میں. اور بھائی میں نے آپ کو ایک سال کے اندر 2023-24 میں اور 24-25 میں there will be an increase of 50 billion پاک روپیز. تو میں آپ سارے دوستوں کی وساطت سے یہ پوری قوم کو بتانا چاہتا ہوں, انشاءاللہ تعالی میرے بس میں جو ہوا, یہ میرے پاس امانت ہے. میرے پاس جو بھی وزارت ہے یہ امانت ہے. میں اپنے اللہ کو بھی جواب دے ہوں اس کے لیے اور اپنی قوم کو بھی جواب دے ہوں.
एक रुपया मैं कभी अपने ऊपर ना लगाया ना कभी लगाऊंगा। मेरे पास कोई सरकारी गाड़ी नहीं है, मेरे पास कोई सरकारी मुलाजम नहीं है, मेरे पास कोई सरकारी ड्राइवर नहीं है। मैंने आज तक जितने मुल्कों का दौरा किया है उसमें मैंने कभी एक रुपया हुकूमत पाकिस्तान से नहीं लिया। कोई साबित कर दे कि ये मैं कभी किसी मुल्क में सरकारी खर्चे पे गया हूं, एक दफा भी साबित कर दे। मैंने एक रुपया, कोई एक एम्बेसी बता दे कि अलीम खान ने वहां पे रहते हुए चाइना में, रशिया में, जिस जिस मुल्क में, कुवैत में मैं गया हूं, कभी मैंने एक रुपया भी अपनी हुकूमत का लगाया हो या इस पाकिस्तानी कौम का लगवाया हो। एक दफा मैंने कोई टीए लिया हो। मैं जहां गया हूं अपने खर्चे पे गया हूं, अपने खर्चे पे जाऊंगा। मैं जहां रहता हूं अपने खर्चे पे। मैंने अपना दफ्तर बनाया प्राइवेटाइजेशन का, उसमें कोई एक दफा साबित कर दे कि मैंने एक रुपया भी हुकूमत पाकिस्तान से लिया। और उनमें ये सारे वुज़रा की तस्वीरें लगाई हैं, ये जाएं अपनी अपनी तस्वीरें देख लें। और वही जो मेरे पे तनकीद करते हैं उनकी सबसे ऊपर लगवाई हैं। तो इसलिए बराए मेहरबानी सारे हम अपने अपने गिरेबान में झांकें, दूसरों को समझाने की बजाय पहले हम खुद देखें कि मैं क्या हूं, मैं क्या करता हूं। मेरे पास जो महकमे हैं वो मैं अपने अवाम के सामने उसकी एक एक पाई का जिम्मेदार हूं। और मैं पीआईए के लिए बेहतरीन ना सिर्फ ये कि इसका हल निकलेगा, अगर पीआईए को गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट प्राइवेटाइज करना पड़ा हम वो भी देखेंगे, और अगर हमें दोबारा इसके लिए करना पड़ा तो हम दोबारा से फ्रेमवर्क बनाएंगे। हो सकता है कल को हम ये कहें कि हमने जो इसके ऊपर नुकसानात अभी बुक किए हुए थे, यानी कि 200 अरब रुपया, हम वो उसमें से माइनस कर लें और इसको क्लीन कर दें। पीआईए के ऊपर कोई पुरानी लायबिलिटी ना हो, एक रुपए की भी ना हो, ताकि वो सारी की सारी एक दफा हुकूमत अपने ऊपर उठा ले और क्लीन पीआईए जो है वो बेचे मार्केट में। हो सकता है उससे ज्यादा लोगों का इंटरेस्ट बन जाए। और जो चीजें, जो मुतालबे बायर्स की तरफ से हमें आए हैं जो कि हम नहीं कर सकते थे, कई चीजें हम आईएमएफ की वजह से नहीं कर सकते थे। कईयों ने कहा सेल्स टैक्स खत्म करें नए जहाजों के खरीदने पे, तो मैंने उनको कहा कि अगर हम सेल्स टैक्स खत्म करेंगे हमें आईएमएफ के पास जाना पड़ेगा। अगर आईएमएफ के पास जाके हमने ये चीज पहले से करवाई होती तो शायद हमें ये जरूरत ना पड़ती। लेकिन इस वक्त क्या ये फ्रेमवर्क में थी? मेरे पास गुंजाइश नहीं थी। लेकिन हम जब अगला फ्रेमवर्क बनाएंगे तो हो सकता है हम इस पीआईए के ऊपर कोई भी पुराना खसारा ना रहने दें, कोई एक भी लायबिलिटी ना रहने दें, और इसको बिल्कुल क्लीन करके जीरो करके फिर उसके बाद मार्केट में बेचने के लिए जाएं। सो ये बहुत सारी चीजें हैं। जो हमारा पोस्टल है वो भी मेरे पास है कम्युनिकेशन में। पोस्टल के अंदर मैंने 3,500 नौकरियां अबॉलिश की हैं। अब आप बताएं, आज तक कभी किसी ने बतौर वजीर, सियासी आदमी हूं, हल्के हैं, एक जगह से एमपीए जीता था, एक जगह से एमएनए जीता था, क्या ख्वाहिश है सबकी, सियासी लोगों की? ज्यादा से ज्यादा नौकरियां देनी। इसमें आपको पता है कि कितनी नौकरियां थी? 2303 नौकरियां बीपीएस 1 से 5 तक की थी, जो मैं सारे अपने हल्के में बांट सकता था। 2305 नौकरियां थी जो मैं सारी की सारी अपने हल्के में बांट सकता था। फिर उसके बाद 6 से 11 की 603 नौकरियां थी। फिर उसके बाद 12 से 16 की 238 नौकरियां थी। तो मैं चाहता तो सब सारी पकड़ता, अपने अपने हल्के में बांट देता, सारी, मेरा पूरा हल्का ही खुश हो जाता, 4000 नौकरी बांटता। सारी अबॉलिश कर दी हैं। क्यों? क्योंकि उससे 2.8 बिलियन रुपीस की बचत हुई है। और ये वो महकमा है जिसका इस वक्त होना भी एक क्वेश्चन मार्क है। और मेरे से पहले जो साहब थे इसके वजीर, 4,500 नौकरी बांट के गए थे, मैंने 3,500 अबॉलिश की हैं। ये फर्क है। ये मैं भी सियासी हूं, मुझे भी पता कि इसमें से मुझे कितना सियासी फायदा हो सकता था। इसके लिए भी कोई गुर्दा चाहिए कि आप 3,500 नौकरी जो आप अपने हल्के में बांट सकते थे, एक भी शायद शख्स ऐसा ना रह जाता जिसके घर को मैं कोई ना कोई नौकरी ना दे देता। लेकिन मैंने सिर्फ 2.8 बिलियन इस मुल्क का बचाया हर साल, क्योंकि ये नौकरियां देना जुल्म है। ये वो नौकरियां हैं जो कि कब की खत्म हो जानी चाहिए थी, और वो जो नौकरियां 4,500 बांटी गई हैं वो भी जुल्म है इस मुल्क के ऊपर। क्योंकि ये कौन सा महकमा है पोस्टल जो पूरी दुनिया में है? कभी आपने डाकखाना कोई देखा है? आप में से किसी बंदे ने कोई डाकिया आता देखा? और उसके अंदर 7,000 नई नौकरियां दे देना।
خدا کا خوف کرو یار, اس ملک کو اپنا ملک سمجھو. یہ کسی ہمسائے کا ہے؟ یہ ہمارا ملک ہے. کیوں ظلم کر رہے ہیں ہم سارے؟ اتنی جرت پیدا کریں. یہ جو میرے پہ باتیں کرتے ہیں ان سے پوچھے تو صحیح کہ بھائی اپنی اپنی کارکردگی بتا دو جو وزارت میں رہ کے کیا. اور اگر علیم خان کے ذمہ کو کام لگایا تھا, پی آئی اے ٹھیک کرنا میری ذمہ داری نہیں تھی. اگر آپ مجھے پی آئی اے کی ذمہ داری دیں اور اس کے بعد مجھ سے پوچھیں کہ آپ نے پی آئی اے کے لیے کیا کیا. میرے پاس تو بھائی صرف فروخت ہے, اور میں نے لوگوں سے دیکھنا ہے کہ وہ لوگ لا کے مجھے اس کی کیا آفر دیتے ہیں, اور میں اس میں بھی قانون کا پابند ہوں. آپ سب کا بہت شکریہ. اب آپ کا ایک جی 165 ارب روپیہ جو تھا وہ اس کے ایسٹ سے 85 ارب روپیہ آپ نے رکھا کہ 85 ارب میں یہ بکنی چاہیے. روبرٹ سٹی نے 10 ارب روپے اس کی بولی گئی. اب باقی جو کابینہ ہے, ایک تو یہ بتائیے گا وہ